अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान कल अदालत में पेश हुए और तकरीबन तमाम मुकदमात में जो है उन्हें हिफाजती ज़मानत जो है वो मिल चुकी है। इमरान खान साहब कल जब ज़मान पार्क से गए तो उनके साथ उनकी अपनी सिक्योरिटी के कुछ लोग थे, लीड फोर्स के कुछ अहलकार भी थे, उनके अपने कारकुन भी थे, लेकिन उस तरह बड़ी तादाद में लोग उनके साथ जत्थों की सूरत में जो है वो अदालत में नहीं गए। खान साहब जिस तरीके से गए उससे यूँ महसूस होता है कि जिस तरह उन्हें कोई गारंटी जो है वो मिल चुकी है। पहले जब वो अदालत में पेश होने के लिए जाते रहे हैं तो उनके साथ पीटीआई के कारकुनों की एक बड़ी तादाद थी जो यहाँ से अदालत तक गई, और जिस तरह के मनाज़र टीवी स्क्रीन पर दिखाए गए, बड़ी तादाद में कारकुनों का जोश और अपने लीडर की हिफाजत, ये एक बड़ी ज़बरदस्त चीज़ हमें नज़र आई। लेकिन कल जो उनका जाना है ये बहुत सारे पॉइंट्स को जो है वो बताता है कि खान साहब ने फिर अदालत में जाके ये बयान भी दिया है कि वो यहाँ पर चोरी छुपे आए। इस पर ज़रा हमें हैरत हुई कि अदालत में चोरी छुपे जाना, जब पूरे शहर को पता है कि खान साहब जो है वो आज अदालत में पेशी के लिए जा रहे हैं, तो इसमें चोरी छुपे नहीं हैं। अगर आप थोड़ा सा माजी में जाएँ तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की जब असैसिनेशन हुई तो उस असैसिनेशन से पहले वो जिस तरीके से जलसे जुलूस कर रही थी और उनको इस बात का इल्म था कि उनके ऊपर असैसिनेशन अटैम्प्ट जो है वो हो सकती है, लेकिन वो जलसे जुलूस करती रही। और पिंडी के अंदर जब उनको शहीद किया गया तो उससे चंद लम्हे की पहले की जो तस्वीर है जिसके अंदर वो दोनों हाथ उठा के गाड़ी से बाहर निकली और कारकुनों को उन्होंने शुक्रिया अदा किया, वो बड़ी ज़बरदस्त रही। लेकिन यहाँ पर हमें एक बड़ा मकबूल लीडर जिसके चाहने वालों की बड़ी तादाद, और इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान के अवाम की एक बड़ी तादाद खान साहब के पीछे खड़ी है, ख़ुसूसन नौजवानों की। वो इस तरीके से चोरी छुपे अदालत जा रहा है और फिर अदालत में जिस तरीके से वो पेश हो रहा है कि उसको बुलेट प्रूफ जैकेट और बुलेट प्रूफ शील्ड्स उसके गिर्द तानी जा रही हैं, ये इसके ऊपर जो है वो काफ़ी चीज़ें कही जा सकती हैं कि एक बड़े लीडर को जो खुद ये कहता हो कि वो मौत से डरता नहीं है, मौत आनी जानी चीज़ है, तो फिर इस तरीके से हिफाजती इक़दाम ज़रूर होने चाहिए। लेकिन जब अदालत में आप जा रहे हैं तो फिर उसका मुवाजना जो है वो नज़र नहीं आता। बहरहाल महसूस यही हो रहा है कि खान साहब को इस बात की गारंटी दे दी गई है कि उनको गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा। अब इमरान खान जो हैं वो अपने कत्ल के हवाले से मुबैना तौर पर बहुत सारे मंसूबों के इल्ज़ामात जो हैं वो लगा रहे हैं। कभी हैंडलर्स का ज़िक्र करते हैं, कभी मौजूदा हुकूमत का ज़िक्र करते हैं। अदालतों के अंदर उनके कत्ल के मंसूबों के हवाले से भी उन्होंने बहुत सारे इल्ज़ामात आयद किए, और अभी इस्लामाबाद के अंदर जो उनकी पेशी हुई उस पर भी उनका ये कहना था कि बहुत सारे नामालूम अफराद जो हैं वहाँ पर मौजूद थे और इनको मुर्तज़ा भुट्टो स्टाइल कत्ल करने का प्रोग्राम था। अब पहले हम बात कर लेते हैं नामालूम अफराद की। जिन नामालूम अफराद की खान साहब बात कर रहे हैं, तो ये नामालूम अफराद जब इमरान खान साहब ख़ुद बतौर वज़ीर आज़म के तौर पर अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे, तो ये नामालूम अफराद जो हैं उस वक्त भी बहुत सारी जगहों पे मौजूद होते थे जहाँ पे खान साहब ने जाना होता था, जहाँ पे इनके विज़िट होते थे वगैरह वगैरह। तो ये नामालूम अफराद जो हैं ये वही नामालूम अफराद हैं कि जो इनकी हिफाजत के ऊपर मामूर होते थे। ताहम इनकी जानिब से लगाए जाने वाले जो इल्ज़ामात हैं खान साहब की तरफ से वो वाकई बहुत सीरियस हैं, और इसका बड़ी संजीदगी के साथ जो है हुकूमती हलकों को और मुक़्तदर इदारों को जो है वो नोटिस लेना चाहिए। लेकिन अब खान साहब जो है इस्लामाबाद अपने कत्ल के मंसूबे के बाद अब एक नई मंसूबा बंदी, मुबैना तौर पर नई मंसूबा बंदी सामने लेकर आए हैं, और उन्होंने जो कहा कि उनको अब किस तरीके से कत्ल करने का प्रोग्राम बनाया जा रहा है ये सुनिए। पूरा प्लान बना हुआ था मुझे वहां कत्ल करने का। आईजी बरस पड़ा पुलिस के ऊपर कि तुमने क्यों निकलने दिया उसको। आईजी को देखे, ये पूरी तरह बाकी पुलिस नहीं शामिल थी इसमें, उनको अंदाजा हो रहा था, लेकिन आईजी पूरी तरह शामिल था।
آپ نے خان صاحب کی گفتگو سنی کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ اب 5-6 افراد کو فائرنگ کر کے قتل کیا جائے گا اور پھر زمان پارک کے اندر ان کی رہائش گاہ کے اندر جو ہے وہ آیا جائے گا ان کو پکڑنے کے لیے یا ان کو مارنے کے لیے. یہ منصوبہ مبینہ طور پر میں مبینہ کا لفظ استعمال کروں گا کہ جو وہ بتا رہے ہیں وہ واقعی بہت خوفناک ہے اگر واقعی کوئی ایسا پلان ہے. لیکن جو ہمیں زمان پارک کی صورتحال نظر آ رہی ہے یہاں پر پولیس کا دور دور تک ابھی تک جو ہے وہ نام و نشان نہیں ہے. انہوں نے ذکر کیا کہ آج رات یا کل جو ہے اس کے اوپر امپلیمنٹیشن جو ہے وہ ہو سکتی ہے. اب میں نے جس طرح کہا کہ یہ ایک پنجاب کا 9-0 جو ہے وہ بنا ہوا ہے. یہاں پر خان صاحب کے اپنے جو ہیں وہ چاہنے والے ڈیوٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں. گیٹ بند ہے, آمد و رفت کے لیے کچھ اور جگہ استعمال کی جا رہی ہے. تو میرا نہیں خیال کہ اس طریقے سے یہاں پہ کوئی باہر سے لوگ آ جائیں اور آ کے جو ہے وہ فائرنگ کر دیں اور پولیس والوں کو مار دیں. یہاں پر تو پولیس والوں کا ابھی تک دور دور تک بھی نام و نشان نہیں ہے. بہرحال خان صاحب نے اپنے مبینہ قتل کے منصوبے کا جو پلان بتایا ہے اس کے اوپر حلقوں کو جو ہے وہ دیکھنا چاہیے اور اس کا سنجیدگی سے جائزہ لینا چاہیے کہ وہ جس قسم کے الزامات عائد کر رہے ہیں اور ایک مرتبہ پھر وہ ہینڈلرز کا اشارہ کر رہے ہیں. اس چیز کو دیکھنے کی ضرورت ہے اور یہ واقعی بڑی خوفناک چیز ہے. حکومت جو ہے وہ اب اس چیز کی منتظر ہے کہ خان صاحب کے اوپر جو مقدمات ہیں عدالت کی جانب سے ہی کوئی فیصلہ آئے تو اس کے بعد ان کے اوپر جو ہے وہ ان کی گرفتاری کے لیے یا جو بھی اقدام اٹھانا وہ کیا جائے. لیکن خان صاحب کی گرفتاری کے لیے زمان پارک کے باہر جو آپریشن کیا گیا اور جس طریقے سے قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اوپر حملے کیے گئے وہ خاصی تضحیک آمیز ہے. قانون نافذ کرنے والے اداروں کا اس کے اوپر خاصا مورال ڈاؤن بھی ہے. خصوصاً رینجرز کی میں بات کروں گا کہ رینجرز کے جوانوں کے اوپر جو ہے میں نے پہلے بھی ویلاگ میں کہا تھا کہ رینجرز کے جوانوں کے اوپر جو حملہ ہے وہ اس سے پہلے اس کی نظیر نہیں ملتی جس طرح اب کیا گیا. لیکن یوں محسوس ہو رہا ہے کہ مقتدر حلقوں کی جانب سے خان صاحب کو اس بات کی شیورٹی دے دی گئی ہے کہ ان کو فی الحال گرفتار نہیں کیا جائے گا. اب گرفتاری کب عمل میں آنی ہے اس کے لیے عدالتی فیصلے کے وہ منتظر ہیں کہ عدالتی فیصلہ آئے تو اس کے اوپر ہی کوئی اقدام اٹھایا جائے. لیکن اس کے بعد خیال یہ کیا جا رہا تھا کہ زمان پارک جو ہے وہ ایک اوپن پلیس بن جائے گا لیکن ہمیں ایسا نظر نہیں آ رہا. کراچی کا 9-0 تو سب کے سامنے ہے. اب پنجاب کا 9-0 بھی جو ہے وہ وجود میں آ چکا ہے اور یہ 9-0 ہے زمان پارک. آپ اس فوٹیج میں دیکھیں کہ جس طریقے سے یہاں پر اب پولیس کی نفری تو نہیں ہے, اب پی ٹی آئی کے اپنے کارکن ہیں, کنٹینر لگا کے رستے بند کیے گئے ہوئے ہیں, جگہ جگہ پہ پی ٹی آئی کے ڈنڈا بردار جو کارکن ہیں وہ خود کھڑے ہیں, آنے جانے والوں کے اوپر جو ہے وہ نظر رکھی گئی ہوئی ہے. خان صاحب کے گھر کی طرف کوئی کسی کو جانے نہیں دیا جاتا, رہائشیوں کو جو ہے وہ مسائل کا سامنا ہے. تو یہ پنجاب کا ایک نیا 9-0 جو ہے وہ وجود میں آ چکا ہے جہاں پر آپ مستقبل میں دیکھیں گے کہ جو سیاست ہے پی ٹی آئی کی وہ چونکہ گزشتہ 4-4.5 ماہ سے زمان پارک کے گرد ہی گھوم رہی ہے اور یہ مزید گھومے گی. اگر خان صاحب کو گرفتار کیا جاتا ہے تو اس وقت صورتحال دیکھنا ہوگی کیا بنے گی. لیکن یہ چیز تو ایک ڈکلیئر ہوگی کہ یہ جو زمان پارک ہے یہ اب پنجاب کا 9-0 ہے. حکومت جو ہے اس وقت بالکل ذہنی طور پر ہمیں معاف نظر آ رہی ہے. سمجھ نہیں لگ رہا ان کو کہ انہوں نے کیا قدم اٹھانا ہے اور کیا قدم نہیں اٹھانا. بظاہر اس وقت 30 اپریل کو الیکشن ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور ان الیکشنز کے اندر پی ٹی آئی کی جو قوت ہے وہ ہمیں پہلے سے زیادہ نظر آ رہی ہے. پی ڈی ایم ہمیں کسی جگہ پر نظر نہیں آ رہی. ہم یہ کہیں کہ اگر پی ڈی ایم کے جو امیدوار ہیں وہ ان انتخابات کے اندر کوئی کامیاب ہوتے دکھائی دیتے لیکن ایسی صورتحال ہمیں بظاہر نظر نہیں آتی. ہمارے پاس تو ایسی بھی اطلاعات ہیں کہ ان انتخابات میں جو مسلم لیگ نون کے بڑے امیدوار ہیں وہ خود اترنے کی بجائے ایسے امیدواروں کی تلاش میں ہے کہ ان کی جگہ کوئی اور الیکشن لڑ لے. اس لیے ابھی تک جو ہے کوئی حتمی فیصلہ ان کی جانب سے بھی نہیں ہو رہا کہ کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. بہرحال پنجاب کا 9-0 بھی وجود میں آ چکا ہے. خان صاحب کو شیورٹی بھی دی جا چکی ہے اور پی ڈی ایم حکومت بھی پریشان ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا. بہرحال گیم آن ہے, دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے.